کیا کہنے حسن حسین تمہارے، پورا پورا دن مومن جلوس میں رہتے ہیں، نہ کوئی روٹی لے کر آتا ہے، نہ کوئی گھر سے سالن لے کر آتا ہے۔ جس کا عقیدہ ہو وہ بولے، جس کا عقیدہ نہ ہو چپ رہے۔ ہم گھر سے روٹی کیوں نہیں لے کر آتے؟ کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ دنیا و آخرت میں یوں رہتے ہیں چین سے، کھانا حسن سے ملتا ہے، پانی حسین سے۔